لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جنات سے پہلے زمین پر کون رہتا تھا، اور اس بارے میں اسلامی ذخیرہ کتب میں کوئی انفارمیشن آتی ہے کہ نہیں. حافظ ابن کثیر تاریخ ابن کثیر کی جلد نمبر 1 میں لکھتے ہیں کہ جنات آدم علیہ السلام سے پہلے پیدا کیے گئے، جبکہ جنات سے پہلے زمین پر حنون اور بنون یعنی کہ شیطانی روحوں اور بلاؤں نے ڈیرہ ڈال رکھا تھا، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان پر جنات کو مسلط کر دیا جنہوں نے ان حنون اور بنون کو ختم کر دیا اور ان کی جگہ زمین پر خود اپنی بستیاں بسا لیں. اور جب یہ جنات سرکشی پر اتر آئے تو ان کو ادب سکھانے کے لیے پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی فوج بھیجی. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ.